अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हसन मकसूद क्लिंग कैपिटल मैनेजमेंट से आपसे मुखातिब हूँ। क्लिंग कैपिटल मैनेजमेंट एक कॉर्पोरेट मेंबर है पाकिस्तान मर्केंटाइल एक्सचेंज का। ये मर्केंटाइल एक्सचेंज आपको पाकिस्तान में रहते हुए इंटरनेशनल कमोडिटीज़ में ट्रेडिंग जो है वो ऑफ़र करता है। तो पिछले कुछ दिनों से हम एक चीज़ बहुत ज़्यादा हमारे देखने में भी आ रही है और सुनने में भी आ रही है, और आप लोग भी इस चीज़ को काफ़ी ज़्यादा फेस कर रहे हैं। पाकिस्तान मर्केंटाइल एक्सचेंज पाकिस्तान की नेशनल कमोडिटी एक्सचेंज है और अथेंटिक और एक लीगल इदारा है, जिसके थ्रू अगर आप काम करते हैं ट्रेडिंग का तो ये बिल्कुल पाकिस्तानी कवानीन के मुताबिक है और ये शरिया कंप्लाइंट एक्सचेंज है, यानी कि इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से भी इस पर प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन पिछले कुछ अर्से से जो हम देख रहे हैं कि जो एक ऐप्स, इंटरनेशनल ऐप्स, आपको सोशल मीडिया सार्फिन को इस पर बखूबी अंदाज़ा होगा, जो बहुत ज़्यादा आप देख रहे हैं उसमें आपको एड्स आ रहे हैं, सेलिब्रिटी इंडोर्समेंट हो रही हैं, और कुछ ऐप्स मुसलसल अपने एड्स, एक स्पॉन्सर्ड एड्स जो है वो मीडिया पर रन कर रहे हैं, और वो लोग आपको तरगीब दे रहे हैं फॉरेक्स की ट्रेडिंग की और कमोडिटी ट्रेडिंग की। तो हमारे पास कुछ क्यूरीज वगैरह आई हैं इससे रिलेटेड, और हमारे कुछ जो क्लाइंट्स भी हैं और कुछ दोस्त भी हैं, उन्होंने ये पूछा। तो हमारा ये एज बीइंग रिप्रेजेंटेटिव ऑफ एक्सचेंज पाकिस्तान मर्केंटाइल एक्सचेंज, हमारा ये फ़र्ज़ बनता है कि हम इन क्वेश्चंस को आपको इकट्ठे जवाब दें, तो उसके लिए ये वीडियो बनाई जा रही है। तो ये काइंडली इस चीज़ों को थोड़ा सा आपकी बेहतरी के लिए अगर आप इन्हें सुन सकें तो आपका इसमें ज़रूर फ़ायदा होगा। तो पहली चीज़ तो ये कि ये ऐप्स जो इंटरनेशनल ऐप्स हैं, मैं नाम लिए बगैर बात कर रहा हूँ ताकि जो है आप समझ जाएंगे कि बहुत सारी ऐप्स हैं जो इंटरनेशनल ऐप्स अपने आप को वो पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा मैसिव पैमाने पे जो काम कर रही हैं, और आप अपने जब आप वीडियो कोई भी सर्व कर रहे होते हैं इन सोशल मीडिया पे, तो उसमें ये आपको इनकी एड्स बार बार आती हैं। और आजकल तो क्योंकि बहुत ज़्यादा सेलिब्रिटीज़ में आ रहे हैं तो ज़ाहिर बात है ये लोग इसको हकीकत समझ लेते हैं, जो कि नुकसानदेह है। पहली बात तो ये कि ये सब आईबीज़ हैं। अब आप पूछेंगे कि आईबीज़ क्या है, तो जो लोग ट्रेडिंग की फील्ड से वाबस्ता हैं उनके लिए आईबीज़ कोई नई बात नहीं है, लेकिन जो लोग नहीं इसको जानते वो ये बात समझ लें कि आईबीज़ जो है उन्हें हम इंटरनेशनल ब्रोकर्स कहते हैं, इंटरमीडिएट ब्रोकर कहते हैं, या इंट्रोड्यूसिंग ब्रोकर्स भी, ये तीनों इन्हीं के नाम। और ये पहले भी पाकिस्तान जब मर्केंटाइल एक्सचेंज नहीं बना था उससे पहले भी इन्होंने बहुत ज़्यादा मारामारी की, लोगों को बहुत ज़्यादा फाइनेंशियली इन्होंने हर्ट किया, बहुत ज़्यादा इन्वेस्टर्स को इन्होंने ख़राब किया। और ये लोग चंद दिन के लिए आते हैं किसी जगह पे और अपनी खूब तशहीर करते हैं, और जो लोग इनोसेंट लोग होते हैं वो इनके जाल में आ जाते हैं, और ये फिर कहाँ चले जाते हैं ऑफिस बंद करके, इनका पता ही नहीं होता। और क्योंकि इनको आप ट्रेस आउट नहीं कर सकते क्योंकि ये पाकिस्तान में रजिस्टर्ड ही नहीं है, और इनके लिए अगर आपने इनके ऊपर कोई आपने केस करना है या आपने कोई क्लेम करना है तो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में जाना पड़ेगा। तो जो हर कोई यहाँ से उठ के पाकिस्तान से इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में जा नहीं सकता। इसी चीज़ का ये फ़ायदा उठाते हैं, और ये लोग आपको बहुत ज़्यादा की कम स्प्रेड की जो है ना वो एक तो देते हैं आपको, जो है ना इनका एक टूल होता है जी, बहुत कम स्प्रेड के ऊपर ट्रेड करें, बहुत ज़्यादा कमीशन ना होने के बराबर है जी, और इसके बाद आपकी जो है वो इंस्टेंट विथड्रॉल्स हैं। मुझे एक चीज़ समझ नहीं आती कि एक कंपनी पाकिस्तान में रजिस्टर्ड ही नहीं है, उसके अकाउंट में पैसा भेजने के लिए अगर इनके इन ऐप्स को कभी आप पूछें इनसे, इनके रिप्रेजेंटेटिव से रब्ता करें कि जी हमें डिपॉजिट जमा करवाना है तो कहाँ जमा करवाएं, तो ये आपको कोई और कंपनी का किसी एंटरप्राइजेस का नाम बता देंगे कि जी फलानी एंटरप्राइजेस में आप जो है वो कर दें, इसको पैसा जमा करवा दें। अब फलां जी एंटरप्राइजेस जो है वो क्या है, वो किधर है, वो कौन है, वो इनके बिहाफ पे पैसा ले रहे हैं, तो कल को क्या विड्रॉल भी वो इनके बिहाफ पे देगा। तो पहली बात तो ये कि ये बात ही वाइड और नल एंड वाइड होगी कि इसमें कोई सदाकत नहीं है, क्योंकि अगर आपको पैसे ट्रेड करने हैं तो अथेंटिक इदारे को ही पैसे जाएंगे। और पाकिस्तान मर्केंटाइल एक्सचेंज क्योंकि आपको डायरेक्ट फंडिंग मॉडल पेश करता है, तो इसमें डेफिनेटली किसी किस्म का जो आपके फंड्स हैं उनको कोई प्रॉब्लम नहीं है, या वो किसी थर्ड पार्टी को नहीं जा रहे होते, वो डायरेक्टली एक्सचेंज के ऊपर जा रहे हैं और एक्सचेंज पर ट्रेड हो रहे हैं। तो पहली बात तो ये। दूसरी बात ये कि ये लोग आपको बहुत कम रेट के ऊपर भी आपको ये जो इनकी एड्स अगर आप गौर से देखें तो बड़े कम पैसों के साथ भी ये आपको बड़े लुक्रेटिव रिटर्न्स बना के दिखा रहे होते हैं।
تو پہلی بات تو یہ کہ جی یہ ایک ایسی مارکیٹ ہے، یہ انٹرنیشنل ٹریڈنگ مارکیٹ ہے. میرا کوئی اگر 10 سال کا ایکسپیرینس اس میں ہے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر آپ پاکستان میں رہتے ہوئے اگر آپ کام کرتے ہیں تو 10 لاکھ سے نیچے 1 ملین سے نیچے اگر آپ اس فیلڈ میں آتے ہیں تو یہ ایک سیلف ڈسٹرکشن ہے پہلی بات. کیونکہ آپ کو ڈالرز میں ٹریڈ کرنی ہے ان ٹرمز آف ڈالرز، اور جب آپ ڈالرز میں ٹریڈ کر رہے ہیں اور پاکستانی آپ کے پاس 10 لاکھ روپے تو یہ ہارڈلی کوئی 7-8 ہزار ڈالر کے قریب آپ کے پیسے بنتے ہیں. اب آپ مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ اس سے نیچے اگر آپ یہ آپ کو جیسے $100 سے بھی اکاؤنٹ کھولنے کا کہہ رہے ہیں، $200 سے بھی اکاؤنٹ کھولنے کا کہہ رہے ہیں، تو 100-200 یا $500 اس مارکیٹ میں کیا معنی رکھتا ہے؟ جب آپ گولڈ کی ٹریڈ کرنے جا رہے ہیں، پلیٹینم کی ٹریڈ کرنے جا رہے ہیں، انڈیسز جوجاس نیسڈیک کی ٹریڈ کرنے جا رہے ہیں، تو ہوتا ہے کہ الٹیمیٹلی آپ لوز کر جاتے ہیں. تھوڑا پیسہ اس مارکیٹ میں ہمیشہ لوز کر جاتا ہے. ایک میڈیم سائز اکاؤنٹ، ایک اچھا اکاؤنٹ 1 ملین کا ہے، اس سے نیچے کا اکاؤنٹ کوئی بھی ہوتا ہے تو وہ ان لوگوں کا فائدہ. تو ان لوگوں کو کیونکہ کوالٹی سے مطلب نہیں ہے، ان کا کام کوانٹٹی کا ہوتا ہے. اگر آپ 500 روپیہ بھی یہ کر کے لوگوں کے اکاؤنٹ اوپن کروا دیتے ہیں تو اس میں اگر 50,000 بندہ یہ کام کر لیتا تو بات کہاں سے کہاں چلی جاتی. تو وہ جو پیسہ بندہ لوز کرتا ہے وہ ان کی پاکٹ میں چلا جاتا ہے. جبکہ ایکسچینج کے ساتھ جب آپ کام کر رہے ہوتے ہیں تو ایسا نہیں ہوتا. تو کسی بھی تھرڈ پارٹی کی جیب میں پیسہ نہیں بیسیکلی جاتا. تو اس لیے کوئی آپ کا لاس، بروکر خاص طور پہ کوئی آپ کا لاس نہیں کرواتا. لیکن یہ لوگوں جو ہے وہ اسی مقصد پہ جو ہے نا عمل پیرا ہوتے ہیں کہ انہوں نے صرف آپ کے لاس سے کمانا ہوتا. تو خدارہ ان جیسی ایپ کے ساتھ اگر آپ کو بڑا کوئی اگر آپ کو شوق آ گیا ٹریڈنگ کا اور آپ ایسی ایپ کے ساتھ جانا چاہ رہے ہیں تو آپ انلیگل مینز میں کیوں جا رہے ہیں؟ پہلی بات تو یہ. دوسری بات یہ کہ آپ کی ایک اور اس وقت فیٹ آف آپ کو پتہ ہے کہ ایک بہت ایک فیکٹ ہے جس کو ہم نگلیکٹ نہیں کر سکتے. فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس جو ہے ہماری پاکستان کے اوپر، جس نے ہمارے پر کچھ پابندیاں لگا رکھی ہیں اور پاکستان ابھی بھی گرے لسٹ سے نکلنے کی حتی المقدور کوشش کر رہے ہیں. تو آپ یہ بتائیے گا کہ اگر آپ ان جیسے لوگوں کے ساتھ اگر آپ کام کرتے ہیں تو یہ بیسیکلی کسی تھرڈ پارٹی کو آپ کے فنڈز جو ہے وہ بھجوا دیتی ہیں. وہ تھرڈ پارٹی جو ہے وہ کرتی کیا ہے؟ وہ تھرڈ پارٹی بیسیکلی اینٹی منی لانڈرنگ کے جو سارے اصول ہیں وہ توڑتی ہے اور یہ منی لانڈرنگ کرتے ہیں. باہر کسی بروکر کو یا باہر کسی کمپنی کو یہ پیسہ چلا جاتا ہے جو کہ پاکستان کی اکانومی کے لیے بہت ہی ڈینجرس ہے. اور اس وقت اس کروشل ٹائم میں جب پہ پاکستان کو یہ ساری چیزیں بند کر رہا ہے، ساری چیزوں سے آپ کو منع کیا جا رہا ہے کہ ایسا کوئی کام نہ کریں کہ جس سے پاکستان کی اکانومی ہرٹ ہوتی ہے، اور ایسی کوئی جو آپ ڈاکومنٹڈ اکانومی سے ہٹ کے کوئی بھی کام نہ کریں. تو لوگوں کو یہ سب سے بڑی بات یہ جو ان کا ایک جھانسا ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ جی دیکھیں آپ کی کاسٹ آف ٹریڈ بہت کم ہے، کیوں جی آپ کو ٹیکس بھی نہیں دینا پڑے گا، کوئی آپ کو جو ہے وہ بھی نہیں دینا پڑے گا، کوئی لمبا چوڑا اسپریڈ نہیں دینا پڑے گا، کوئی خاص کمیشن نہیں دینی پڑے گی، کوئی ایکسچینج کی فیس نہیں دینے پڑے گی. تو آپ کو یہ پہلی بات تو یہ میں بتا دوں کہ اگر آپ خود بتائیں کہ ایک کمپنی جو آپ جہاں پہ جس سے آپ پروفٹ کماتے ہیں، جہاں پہ انویسٹ کرنے کو کہ آپ کے تھرو یا ٹریڈ کے تھرو، اگر اس پہ ٹیکس ہی نہیں دے رہے آپ گورنمنٹ کو، کیونکہ جب آپ پاکستان مارکیٹل ایکسچینج یعنی ہمارے ساتھ اگر آپ کام کرتے ہیں تو فائلر ٹیکس جو ہے وہ 5% ہے، CGT کیپٹل گین ٹیکس، اور 10% ہے نان فائلر کو. اور اگر آپ ان ایپس کے ساتھ کام کرتے ہیں تو کسی قسم کا کوئی ٹیکس نہیں دینا پڑتا. ہاں آپ کی کاسٹ آف ٹریڈنگ تو نیچے چلی جاتی ہے، لیکن اب آپ یہ بتائیں کہ یہ جو آپ کو پیسہ آپ نے کمایا ہے وہ پیسہ جو ہے وہ نان ٹیکسیبل ہے، وہ نان، اور جب ٹیکس کے بغیر وہ پیسہ ہے تو کل کو اگر آپ کو FIA یا کوئی اور ڈپارٹمنٹ اس کے بارے میں پوچھتا ہے تو آپ ڈیفینیٹلی اس کے بارے میں کچھ بھی نہیں بتا سکتے، تو جو کہ ایک اٹ سیلف ایک کرائم. تو خدا رہا کرائم سے بچیں. اور ایک ان جیسی ایپس اور جو انٹرنیشنل ایپس ہیں جن میں پاکستان کی نہ اکانومی کو کوئی فائدہ ہے، آپ ایک انلیگل کام کر رہے ہیں، انلیگل ایکٹیویٹی کا حصہ بننے جا رہے ہیں، تو ان ایپس کو کائنڈلی جو ہے وہ آپ بالکل منع کریں. اگر آپ کو یا اگر کوئی کرنا چاہتا ہے تو پلیز رک جائے اور اپنے، کیونکہ آپ کے پیسے کی کوئی گارنٹی نہیں ہے اس میں. کل کو آپ کما بھی جائیں گے، کیا پیسہ آپ کو واپس ملے گا اس کی کوئی گارنٹی نہیں. اور اگر آپ کو مل بھی گیا تو کیا اگر آپ کو کسی ادارے میں اگر آپ کو اس ٹرانزیکشن کو روٹ کر لیا اور آپ پکڑے گئے تو اس کی آج کل آپ کو پتہ ہے کہ بہت زیادہ سزا بھی ہے. تو میں آپ سے یہی کہوں گا کہ اگر آپ کو ٹریڈنگ کرنی ہے تو
پاکستان مرکنٹائل ایکسچینج کے پلیٹ فارم پہ کریں. اور ہم بینگ لیگل اینڈ کارپوریٹ اینٹی آف پاکستان مرکنٹائل ایکسچینج، ہمارا نام بلنک کیپٹل مینجمنٹ ہے. اگر آپ کو جو ہے وہ کام کرنا ہے تو آپ یہ دیے گئے نمبرز کے اوپر آپ رابطہ کر کے مزید کیوری بھی آپ حاصل کر سکتے ہیں، اور آپ اتھینٹک طریقے سے ٹریڈ کر سکتے ہیں بائی دی رولز اینڈ ریگولیشن ڈیفائنڈ بائی دی گورنمنٹ آف دی پاکستان. تھینک یو سو مچ.